ख़वातीन व हज़रात, बुलंद अक़बाल से हमारी गुफ्तगू जारी है और बड़ी इस वक्त दानिशवराना और बड़ी जो ज़िंदगी की जो है हामिल वो चीज़ें जो हमारी ज़िंदगी को संवार सकती हैं, हमारी ज़िंदगी को बिगाड़ सकती हैं, वो बातें हम कर रहे थे। और जो आज की नई दुनिया के तकाज़े हैं और जो नई चीज़ें, नई तहज़ीब, मज़हब और साइंस, ये सारी बातें अभी हम कर रहे थे। तो इसमें मेरा सवाल अभी ये है जनाब, आपकी पिछली गुफ्तगू से, कि जब इंसान कुछ जो क्या कहते हैं कि रिवायती बातें हैं और रिवायती माशरे की रिवायती चीज़ें हैं, चाहे उसमें मज़हब ले लें, उनका सियासी शऊर ले लें, चाहे समाजी चीज़ें ले लें, या ज़िंदगी के रोज़मर्रा के रहन सहन और वहाँ जो उसूल मुरतब किए गए हैं जो हमें सीना बसीना जो है मिलते हैं, तो अगर उससे इंसान थोड़ा सा हट कर कुछ सोचता है और उन चीज़ों पर गौर करता है जो उसके साथ साथ ज़रूरी हैं, जो हमारे पास हैं, ठीक है ना, तो उस वक्त उस शख्स के लोग बड़े ख़िलाफ़ हो जाते हैं, माशरा बहुत ख़िलाफ़ हो जाता है। इवन मैंने ये भी देखा कि बाज़ औक़ात ख़ानदान में, फैमिली में, नज़दीक के लोगों में आपस में जो है इस बारे में वो हो जाते हैं, ताल्लुकात ख़राब होने की नौयत आ जाती है कि ये तुम्हारे कौन से ख़यालात हैं, तुम कहाँ जा रहे हो, किस तरफ जा रहे हो, क्या तुम मुल्हिद बन रहे हो? मैंने वाज़ेह तौर पे बता दिया। जी बोलिए, तो आप क्या कहते हैं? देखिए, उसमें यह है कि ऑफ कोर्स इंप्रेशंस डेवलप होते हैं। फैमिली का मतलब यहाँ और है, अपनी और है, मगर ये बहरहाल एक बड़ा यूनिट बनता है। जो इमीडिएट फैमिली है, बीवी बच्चे हैं और जो माँ बाप हैं आपके, तो मैं तो खुशकिस्मत हूँ कि एक ऐसे घराने से जो बड़ा रोशन ख्याल घराना है, और मेरे वालिद तो हमेशा से ही वही बात करते रहे हैं जो एक मॉडर्न जहन की बात होनी चाहिए। आप हैरान होंगे कि मेरे अब्बू की उम्र 86-87 ईयर्स है और वो अभी भी इतनी मॉडर्न जहन के आदमी हैं। वो मेरे प्रोग्राम्स देखते हैं और हमेशा अप्रिशिएट करते हैं। वो कहते हैं कि बलन इस गुफ्तगू को तो तुम्हें लिखवा देना चाहिए, इसको तो अखबार में छपवा दो, इसको किताब में छपवा दो, इसको लोगों तक पहुंचनी चाहिए, क्योंकि ये एकेडमिक गुफ्तगू है, ये टेक्स्ट गुफ्तगू है, ये तो आई मीन इट शुड बी लाइक इसको पढ़ा जाना चाहिए। जो लोग देख नहीं सकते इसे, या देखना नहीं चाहते, या देख नहीं पाते, मगर कहने का मतलब ये है कि एकेडमिक है तो एकेडमिक फॉर्म में होगी। दूसरी तरफ रही बात ये कि साहब उसके असरात, तो उसके असरात देरपा होते हैं मगर डेवलप होते हैं। मेरी अपनी फैमिली में मुझे खुशी है कि मेरी वाइफ मेरी हम ख्याल है और मेरे बच्चे, आप हैरान होंगे कि मेरा बेटा ग्रेड 5 का है और वो आजकल नॉवेल लिख रहा है। अच्छा। 8 चैप्टर लिख दिए उसने। अच्छा, वो नीचे बैठा होता है कंप्यूटर पे टाइप करता रहता है, और जब मैं देखता हूँ तो वो जनाब वो नॉवेल लिख रहे हैं। तो वो इंप्रेशन जो लिखने पढ़ने से है, जो किताब से है, वो मैं देख रहा हूँ कि मेरी आने वाली जनरेशन में डेवलप हो रहा है, तो दैट्स गुड साइन। अब रही बात ये कि इर्द गिर्द के लोग, तो आपके कुछ दोस्त आपको पसंद करते हैं और कुछ लोग आई मीन मुमकिन है कि आपके ख्यालात से वो ना हो, तो ये ठीक है। वक्त के साथ साथ चीज़ें सामने आती हैं, उसके बुरे असरात भी आते हैं। कुछ लोगों को पसंद नहीं आती है तो वो आपको ईमेल भी कर देते हैं कि साहब आपकी गुफ्तगू से हम नहीं समझते कि ये गुफ्तगू ठीक है। दैट्स फाइन, दिस इज पार्ट ऑफ द डायलॉग। डायलॉग इसी का नाम है, इससे टॉलरेंस डेवलप होती है। सही। तो पाकिस्तान में इतना मीडिया स्ट्रांग हो गया है, वो हुकूमतें गिरा सकता है, हुकूमतें बना सकता है, ठीक है ना, फौज से भी लड़ सकता है किसी हद तक, ठीक है, और टॉर्चर भी सह लेता है, सब कुछ करता है, लेकिन वो इन मौज़ूआत को फिर भी टच नहीं कर पा रहा। क्या हमारे सोसाइटी के वो लोग जो इन चीज़ों को नापसंद करते हैं वो उन सब से ज़्यादा स्ट्रांग है, हमारे पूरे माशरे से, हमारी सोसाइटी से? मेरा ख्याल है कि इसका सारा सर मसला पॉलिटिकल है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के माशरे की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान, आपको पता है, मुझे या किसी को बयान की जरूरत नहीं है, आज हम पाकिस्तान की तारीख को हर तरफ से खोल चुके हैं। कल तक जो बात नहीं होती थी, आज सारी बात सबको पता है। हमें इस बात पर शुक्रगुजार होना चाहिए, इस फेसबुक और ट्विटर का और इंटरनेट का, कि आज हर चीज, कोई चीज ढकी छुपी नहीं है। वो दौर गया जब कोल्ड वार हुई थी और ऐवान दोस्त जब आप जाते थे तो आपके घर पे छापे पड़ जाते थे, वो जमाना गया। आज तो मजहब पर भी खुलकर बात हो रही है, सियासत पर भी खुलकर बात हो रही है। पाकिस्तान की फॉर्मेशन, पाकिस्तान के तमाम स्ट्रक्चर के अंदर जो कुछ भी हुआ, उसकी जो कुछ भी एक्सप्लॉयटेशन और उसके लोगों के साथ जो कुछ भी हो रहा है, जो होता जा रहा है, और जिस सिमत हम जा रहे हैं, जो सिमत ही नहीं, वो सब हमें पता है और हम इसको खुलकर गुफ्तगू करते हैं। अब कोई मीडिया चाहे कितना भी अपने तौर पर सियासी एतबार से या अपने बिजनेस या इक़्तिसादी एतबार से बॉन्डेड हो, वो ये बात जान ले कि उनकी उससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। चीजें बॉर्डरलेस हो चुकी है, क्योंकि थिंकिंग बॉर्डरलेस होती है। तो अल्टीमेटली लोग अपना एक, अब रही बात आपके सवाल की, तो साहब ये जरूर है कि उस मुल्क को बदकिस्मती से हमेशा
اسی رخ پر لے جایا گیا. وہ شاید بنا ہی اس لیے تھا, وہ بنا ہی اس لیے تھا کہ کولڈ وار کے بعد کمیونزم کو ختم کرنے کے لیے جگہ چاہیے تھی. سو استعماری قوتوں نے اس کو استعمال کر لیا, استعمال کر کے اس کو طرف ڈال دیا. اب آپ کے پاس کچھ رہا نہیں کرنے کے لیے, تو اب یہ رہ گیا ہے پاکستان جس کا نام ہے. اور وہ تو کچھ آثار دیکھتے ہیں کہ آپ پاکستان کا بھی جو آج کی صورتحال ہے, میں نے سوال مبارک علی صاحب سے پوچھا تھا کہ وہ بہتری کی طرف جا سکتا ہے. مبارک علی صاحب سے پوچھا میں نے سوال, مختلف لوگ مختلف بات کرتے ہیں, مگر میں جید عالم کی بات کر رہا ہوں جو ہسٹورین ہے, جو صحیح مانو. مجھے آپٹمسٹک سائن نہیں ملی. اچھا, مجھے پیسمسٹک سائن ملی. انفارچونیٹلی وی آر ان دی اسٹیٹ لائک ہم لوگ کہتے ہیں میڈیسن میں ڈو ناٹ ریسسیٹیٹ. اب ڈو ناٹ ریسسیٹیٹ کی فارم پہ چلا گیا, لائک ٹرمینل اسٹیج. اب کس طرف جائے, کس کی طرف تو جائے؟ کیا نوجوانوں کا کیا مستقبل ہے, اور پھر کوئی مستقبل نہیں, تو کیا کرنا چاہیے ان حالات اس ملک میں ایگزیکٹ جیسی کمپنیاں ہوں جہاں سے ساری دنیا کو جعلی ڈگریاں جا رہی ہوں, چاہے اس کے بعد لاکھ بحث صحیح, لیکن یقین مانیں جب بھی کوئی بری خبر آتی ہے بدقسمتی سے ہماری سوسائٹی سے آتی ہے. اچھی خبر ملتی نہیں, اور ملتی ہے تو اس کے بعد بحثیں ہوتی ہیں. ملالہ کی خبر اچھی ملی تھی تو اس کے اوپر اتنی بحثیں کہ مت پوچھیے, اس لیے کہ ہم جاننا چاہتے ہیں. ہمیں جہالت کے عمیق گہرائی میں اترنے کا شوق ہے. ہم سوچنا نہیں چاہتے. ہم پیرانویا ہے نا, بڑی طاقتوں سے, علمی دنیا سے پیرانویا ہے, ہم انہیں برا سمجھتے ہیں. تو ٹھیک ہے, جائیے کنویں میں اتر جائیے. نہیں تو پھر کیا مطلب, اور کہاں تک ہم مطلب پستی کی کون سی اور سی سطح ہے جہاں تک پاکستان نے پہنچنا ہے, اور کیا پھر پستی کی تو کوئی سطح نہیں ہوتی ہے. آپ جتنا بھی اتر جائے آپ کے لیے, اگر آپ کو کنسیکوینسز کے بعد بھی اپنے ماضی کو سمجھنے کا موقع نہیں مل پا رہا ہے. یعنی آپ کے سامنے ہے, آپ کے ملک میں عرب کی جو سب سے زیادہ بدترین تہذیب ہے, جنگی تہذیب, گردن کاٹنے والی, وہ آپ کے ملک میں آزمائی جا رہی ہے. آپ کے یہاں ایک فکری شعور ہی ڈیولپ نہیں ہو پا رہا ہے. آپ کے یہاں سیاسی ذہن نہیں ہے, دور اندیشی نام کی نہیں ہے. آپ نے کولڈ وار کے اندر جس طرح سے اپنے آپ کو ڈیمیج کیا طالبانائزیشن کے حوالے سے, اور اس کے بعد جو پورا کا پورا ایک مذہبی کلچر لے کر آئے گا, اور سعودی اور ایران کی پراکسی وار کے حوالے کر دیا اپنے آپ کو. آپ کیا نہیں ہے جو نہیں ہونا چاہیے دنیا میں, وہ ہو رہا ہے. آپ تو صومالیہ کے پیچھے پڑے ہیں کہ غربت میں اس کو بھی کراس کر جائیں, اور آپ کرنے والے ہیں. تو کیا چاہیے, اس کے باوجود لوگ کہتے ہیں کہ نہیں صاحب برا مت کہو. نہیں صاحب برا نہیں کہہ رہے ہیں, سوچو تو صحیح یار. صحیح, سوچنے میں تو کوئی برائی نہیں ہے, یا سوچنے میں کوئی برائی. تو وہ جو 19 کروڑ لوگ ہیں وہاں پہ, اور وہ جو نوجوان ہیں, ٹھیک ہے نا, جو سوچ, کوئی ایسی چیز, کوئی ایسی رمق, کوئی روشنی جو ہمیں یہ بتا سکے کہ یار یہ کام اگر ہو تو پاکستان تھوڑا بہتر ہو سکتا ہے, ان کے مستقبل بہتر ہو سکتے ہیں. سر یہ بہت بڑا سوال ہے جو آپ کر رہے ہیں. یہ ایسا سوال ہے جس کا جواب اگر کسی کے پاس ہو تو کیا ہی بات ہے. مگر سچی بات تو یہ کہ ہوتا کیا ہے ایسی سوسائٹی کا حال. الٹیمیٹلی اگر یہ چیزیں چلی جائیں گی ٹوٹ پھوٹ کی طرف, تو جو لوگ بقول کیسے میں کہوں گا کہ کسی لحاظ سے نوازے گئے ہیں علمی اعتبار سے یا اقتصادی اعتبار سے, وہ جگہوں سے نکل جاتے ہیں. وہ جو طاقتور پرندہ ہوتا ہے وہ اڑ کر کسی اور جگہ جاتا ہے, گھونسلہ بنا لیتا ہے. اور جو بیچارہ غریب ہوتا ہے, جو مفلوق الحال ہوتا ہے, وہ پس جاتا ہے. آپ کے سامنے برما کی مثالیں ہیں, کشتیوں میں ڈالا جائے گا, دریا سندھ کے حوالے کر دیا جائے گا, اللہ خیر صلاح, چند دنوں بعد بھوکے رہ کے مر جائیں گے آپ. دیکھیں دنیا کس طرف جا رہی ہے. آپ ایون ویسٹ میں آ کر بھی آپ دیکھیے یاسر بیگ صاحب, آپ خود دیکھیے مسلمان اپنے آپ کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں. کیا یہ ان کا حشر کیا یہودیوں کے جیسا نہیں ہوگا جو 19ویں صدی میں انہوں نے اپنا حشر کیا تھا 20ویں صدی میں؟ آپ کو یاد ہے نا, انہوں نے بھی تو یورپ میں یہی کیا تھا نا, چھوٹے چھوٹے اپنے گھیٹوز بنا لیے تھے. دیکھ لیجیے آپ کیا یہاں کیا ہو رہا ہے, اس پر آپ سوچ لیجیے. بالکل ویسے ہی وہاں پر بھی ہوگا. دنیا سے الگ رہ کر آپ نہیں جی سکتے سر. بالکل. تو یہ چیزیں پھر آپ پر کیا اثر ڈالتی ہیں, کتنا سوچتے ہیں آپ اس کے بارے میں؟ اگرچہ ہم پاکستان سے بہت دور ہیں, لیکن میں نے یہاں دیکھا ہے جو ہمارا پڑھا لکھا طبقہ ہے, جو روشن خیال طبقہ ہے, وہ پاکستان کے بارے میں بہت زیادہ دکھی ہے. دیکھیں دکھی ہونا آف کورس حل تو نہیں ہے. حل تو نہیں, چلی جائیے اور ہوپ لیس ہو جائیے اور اللہ کہہ دے, اور نہیں تو پھر راستہ ڈھونڈیے. راستے کے لیے آپ کے پاس کیا ہتھیار ہے؟ میرا خیال ہے سب سے بڑا ہتھیار اگر کسی بھی سوسائٹی کو چینج کرنے کا ہوتا ہے, سوسائٹی کا مطلب یہ کہ وہ پوری کی پوری جنریشن جو آپ سے متعلق ہے. میں اپنے آپ سے پیار کرتا ہوں, یعنی میں اپنے جیسے لوگوں سے پیار کرتا ہوں, لائک یور سیلف. نہیں تو مجھے اپنے لوگ اچھے لگتے ہیں, مجھے یہ کلر اچھا لگتا ہے, مجھے اس میں کوئی شرمندگی نہیں ہے, مجھے مسلمان ہونا اچھا لگتا ہے, اور میں پاکستان کو مجھے میں اس کے وہاں کا ہوں تو مجھے وہاں کے لوگ بھی اچھے لگتے ہیں. تو مجھے اگر کچھ لگتا ہے کہ جیسے میرے پاس کسی شعور کی کمی ہے, تو میں چاہتا ہوں کہ میرے اگر لوگوں میں بھی وہ شعور کی کمی ہے تو وہ شعور بڑھائے. اور وہ شعور کا ایک ہی طریقہ ہے, یا تو میں لکھوں اور پڑھوں, مطلب یہ وہ آپ کے حصے کا کام ہے اور وہ آپ کام کر رہے ہیں. اب میں کوئی سوشل ورکر تو ہو نہیں صاحب, میں اسکول کالجز نہیں بنا سکتا, میرے پاس
نہیں ہے وہ ذرائع، لیکن میرے پاس سوچنے کے لیے اگر تھوڑا بہت بھی ذہن اگر نہیں ہے تو میں لرن کرنا چاہتا ہوں، تو میں اپنے سے زیادہ پڑھے لکھے لوگوں کو اپنے لیے جمع کر لیتا ہوں، اور میں اسی حدیث پہ جاتا ہوں کہ اگر مجھے علم نہیں ہے تو یا تو پڑھوں یا پھر سفر کروں، اور یا پھر سفر کرنے کا مطلب یہ کہ ٹریول کروں، اور ٹریول کر کے کسی ایسی جگہ پہنچ جاؤں جہاں مجھے زیادہ اپنے سے زیادہ پڑھے لکھے لوگ مل جائیں اور سیکھوں. یہی تو مقصد تھا علم حاصل کرنے کا. کیا تھا؟ افسانہ نگار اور مشہور پروگرام پاسورڈ کے میزبان ڈاکٹر بلند اقبال سے یہ ملاقات آپ کو کیسی لگی مجھے ضرور بتائیے، فیس بک پر یا پھر میرے یوٹیوب چینل پر. کینیڈا میں موجود ادبی شخصیات سے ملاقات کا یہ سلسلہ جاری ہے. اگلے پروگرام میں آپ کا میزبان مرزا یاسین بیگ دوبارہ حاضر ہوگا. تب تک کے لیے اجازت. خوش رہیے، خوش رکھیے.